الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اسلام اللہ تعالیٰ کا عظیم الشان تحفہ ہے انسانیت کے نام اور اسلام کی آفاقی تعلیمات ساری انسانیت کے لیے ہر زمانے میں روشنی عطا کرنے والی ہیں۔ آج کے انسان کو اسلام کی تعلیمات کا حاصل کرنا بڑا ضروری ہے اور سوشل میڈیا کے اس دور میں ابلاغیات کا یہ ایک عظیم شان ذریعہ ہے، جس کے ذریعے آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ الہدایہ کے نام سے آپ تک اسلام کی خوبصورت تعلیمات کو پہنچانے کی کوشش کریں گے، اور یہ تعلیمات انشاءاللہ قرآن، حدیث، سیرت رسول اور اس سے بڑھ کر صحابہ کرام کے واقعات اور جو ہمارے بہت سے معاشی مسائل ہیں ان پر مشتمل ہوں گی، اور اس سے بھی بڑھ کر یہ کہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ انشاءاللہ ان تمام مسائل کا حل کہ جو قرآن اور حدیث ہمارے لیے مہیا کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے۔